हर एक चीज बनी है मेरे नबी के लिए। साहिब बेलम बेलम साहिब बेलम हस्तियां मौजूद हैं, दोस्त अहबाब मौजूद हैं, तो मैं बस इसी मौजू में रहकर पढ़ना चाहता हूँ। हर एक चीज बनी है मेरे नबी के लिए, हर एक चीज बनी है कायनात सजी है मेरे नबी के लिए, ये कायनात सजी है मेरे चीज बनी है मेरे नबी के लिए। कुरान पढ़े के जो दे खो सना खुदा ने भी की है मेरे नबी के लिए। कुरान पढ़े के कुरान ऐसे नहीं जरा बुलंद आवाज से कहिए सुभान अल्लाह। कुरान पढ़े के जो दे खो तो मान जाओगे, सना खुदा नबी की है मेरे नबी के लिए। और सैयदजादे तशरीफ फरमा है, मौके को गनीमत जानते हुए बड़ा खूबसूरत शेर मैं पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाइए। किसी ने कहा हुसैन ने इसलिए सर दिया, किसी ने कहा हुसैन ने इसलिए सर दिया, लेकिन शायर ने अपना तखयल बयान करके कलम ही तोड़ दिया। समाज फरमाइए। जमीन कर वो बला, जमीन लफ्ज है, इसकी अदायगी है थोड़ी सी। जमीन जमीन
زمین زمین کرب و بلا میں حسین کی گردن قسم خدا قسم خدا کی کٹی ہے میرے نبی کے لیے حسین ہی بندہ بولے سبحان اللہ قسم خدا کی کٹی ہے میرے میرے سخی حسین دا کم زمین کر بابالا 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 حسین کی گردن قسم خدا کی کٹی اے میرے نبی قسم خدا کی کٹی ہے میرے نبی کے لیے یہ کائنات سجی ہے میرے نبی کے لیے اور بہت بڑا شعر غلام کا میں پیش کر رہا ہوں اس کو مزہ آ رہا ہے کہ سبحان اللہ ہونی پونی اللہ اللہ کر لو پویں ہاتھ اتے کر لو تھلے کر لو جڑا مرضی کچھ کر لو الحمدللہ سائیاں نے بڑا نوازیا ہے انہاں دے صدقے سادات دے قدماں دی خیرات الحمدللہ اتنا کچھ موجود ہے لیکن میں چاہ رہا کہ میں اپنے گھر چ ہمیشہ سبق ہی سنایا اپنے گھر دیاں نو ہمیشہ میں سبق ہی سنایا لوگ کہندے نے کہ یہ جمل نشائی صاحب جڑے نے اپنے گھر چ بہت سونا پڑھ دے اج میں او دا جواب دے لگا دتا صاحب بابا بشیر پتہ نہیں میری آواز سن رہا کہ نہیں کچھ لوگوں دا خیال ہے شاہ صاحب یہ جمل اپنے گھر چ بڑا خوبصورت پڑھدا ہے تے میں اج او دا جواب دے دینا کہ مینوں انج دے سنانا لے کے تے لب دے جڑے ہر چیز نو سمجھن انج تے سنن والے لبڑ تے پھر ہی بندہ پڑھدا ہے علی کے وا قسم علی کی کیونکہ قسم ہمیشہ اللہ دی اٹھانی چاہیے حکم ہے قسم علی کی علی ہے میرے نبی کے لیے قسم علی کی علی علی کے واسطے سب قسم علی کی علی ہے میرے نبی یا رسول اللہ انشاءاللہ اختصار دے نال میں اپنے چند کلام ایک دو پیش کرنے لے اپنا ساڑھے بڑے پیارے اسلم صاحب انہاں دا لکھیا ہویا کلام نہیں اینڈ میں دو شعر منقبے دے حضور نوشہ پاک پیش کرنی ہے نسبت والے لوگ بیٹھے نے تے توجہ دیاں چاند توجہ دے فکرے نے انہاں نو غور دے نال سنو تے دل جگہ دیو ہاں
دفعہ درود پاک پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ مزہ آ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے۔
سبحان اللہ چیا دا
مٹی تب کے کوئی نہیں کہ میرا دل بالکل نہیں کر رہا لیکن صاحبزادہ صاحب کا حکم ہے میں ٹال نہیں سکتا میاں صاحب دا نظر صاحب دا آفت صاحب اے بس حوصلے نہ سن لو جس طرح میری حاضری قبول فرماؤ پڑھنا اللہ جانے وقت نظر
راوے خمائے دے بوٹے نکائے دے میرا ریکا کلا سر حیران کھلوتا یار کی تو سر کٹے بوٹے نکائے دے بوٹے نکائے دے راوے کھمائے دے میں تیرا رے کھمائے دے راوے کھمائے دے راوے کھمائے دے ایک شعر ہے شعر ہے ہمت دے نال سنو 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 میری حاضری مکمل تیرور میں واٹ نہیں ہارا رور میں واٹ نہیں ہارا وساول موڑ مہارا ہے وساول موڑ مہارا رو رو میں واٹ نہارا رو رو میں واٹ نہارا ہے وساول موڑ یار دلان دے جانی لے گئے لال وہاں سے دل نہیں لگ دا یار محمد پہ جائیے کیڑے پاسے من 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 تا پیر منا تے کامل پریت جنا دی من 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 تا پیر من لے سجنا اسا توڑ نبائی اے جان دیتی را تیرے حشر دیہاڑے شرما من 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 تا ویر منا من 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 تا ویر منا من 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 تا من تا وے کوئی نا قصور دسیا چلا گیا بچھوڑا
ਪਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਓ ਪਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਓ ਪਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਮਿਲ ਤੱਤੜੀ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਮਿਲ ਤੱਤੜੀ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਓ ਜਿੱਥੇ ਫੈਰ ਹੋਵੇ ਮਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਓ ਜਿੱਥੇ ਫੈਰ ਹੋਵੇ ਮਾਈਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਕਦੀ ਮਿਲ ਤੱਤੜੀ ਨੂੰ ਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਰੋਜ਼ੇ ਹਸ਼ਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਸਲ ਈਦ ਜਿਸ ਦਿਨ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਮਗਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮਨ ਮਨ ਮੰਨਦਾ ਵੀਰ ਮਨਾਵਾ ਸਤ ਸਤ ਜੋਸ਼ੀ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਪਾਵਾ ਮੁੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਤਵੀਜ਼ ਲਿਖਾਵਾ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਜਤਨ ਹਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਜਤਨ ਹਜ਼ਾਰਾ ਸਾਵਲ ਮੋੜ ਮੁਹਾਰ